نے ممبر سلطان کربلا پہ تشریف فرما ہے. سرمایہ ملت جعفریہ فخر مناظرین قائد ملت علامہ اظہر عباس حیدری صاحب آفراوالی اور ان کے بعد سید شبر عباس قاسمی وہ خطاب فرمائیں گے. تو ان کے آمد سے پہلے دو تین مجالس کے بہت جلدی اعلانات سن لیں. 12 محرم کو بامقام کمال پوجس میں سے سید زاکر مختار حسین شاہ صاحب آپ کو تو سید عابد رضا نقوی صاحب زاکر علی بے جناب وسیم عباس بلوچ لالیاں 12 محرم بامقام کمال پور. 27 محرم کو اسی جگہ پہ سید سجاد حسین شاہ صاحب کی طرف سے یہ اعلان کیا جا رہا ہے جس میں علامہ علی نصر تلہارا صاحب علامہ آصف رضا علوی صاحب علامہ اظہر عباس حیدری صاحب یہ 11 سے 12 بجے تک پڑھیں گے. 11 سے 12 بجے ان کا ٹائم ہوگا. علامہ عطا حسین قاسمی زاکر علی بیت زیغم عباس زکیہ ملتان بشیر حسین صالح ارشد اکرام گجر علامہ ظہیر عباس تاری اور دیگر علماء کرام خطاب فرمائیں گے 27 محرم کو اسی جگہ پر. 27 محرم کو بامقام عادل گارڈ میں جس میں علامہ غزنفر عباس تونسوی زاکر تقی امام تقی عباس قیامت علامہ قمر عباس مجاہد زاکر ثاقب رضا اور دیگر علماء کرام زاکرین حضرات خطاب فرمائیں گے. یعنی یکم محرم کو فیصل آباد روڈ نزد قبرستان بھٹو کلونی میں مدرسے اذان منعقد ہوگی جس میں بہت سے علماء کرام و زاکرین حضرات خطاب فرمائیں گے. 28 صفر اسی جگہ پہ حریر سجدہ میں بھی مجلسی ادا ہوگی جس میں علامہ سید اظہر اسد عباس بخاری زاکر اعجاز سن بلوچ اور دیگر علماء کرام 28 ذوالحج یعنی کل کو قصر زینب یار امام بار کا قصر زینب سانگلہ ہل میں مدرسی ادا ہوگی جس میں علامہ کرامت عباس حیدری فدا حسین نقوی امتیاز جعفری عابد حسین کھوکر دیگر علماء کرام خطاب فرمائیں گے. تو آپ کا عبد السخن دے رہا ہوں سرمایہ ملت جعفریہ فخر مناظرین جناب علامہ اظہر عباس حیدری صاحب آفراوالی جو حضرات بات تشریف فرمائے یہ ٹائم ہے کھڑے ہیں ان کی خدمت میں پورے زور اپیل کی جاتی ہے کہ مہربانی کریں وہ صفحے ادا پہ تشریف لے آئیں. نعرہ تکبیر خالق جنا بہت بلند قد بلندے اونچی آواز نال چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تو میں بات بلند کر کے نعرہ حیدری محمد والے محمد بلندار سارا دعائیں سہورے امام زمانہ نے صلاۃ السلام اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلقنا فی امت الذی فاد رتبته الى کعب قوسین و اکرمنا بولایت وسیع الذی ردت له الشمس مرتان صلی علی القبلتین بجاہد بسیفین برمحین بشرفنا بحب الزہرا لطیف زلدلہ نسائر آلمین بجادنا من الباقین آلہ مسابر حسن بر حسین بتسعت من ذریت الحسین الذین من بقارا مسابرہم رجحا حسنات و عمال سکلان باقم ائمت المشرقان باقم ذات المغربان صلوات اللہ علیہم مدامت لون نیران اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم
انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون صلوات بابا تو بابا حضرت گرامی سادات المؤمنین السلام علیکم تحفہ یاد مدد میں ناچیز نے اس ویلے جناب کی خدمت میں قرآن مجید چھٹا پارا سورہ مائدہ دی آیت نمبر 55 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ماشاء اللہ آج کی مجلس پاک میں ولایت علی علیہ السلام سے پڑھ لوں تفسیر فتر قدیر علامہ شوکانی جلد نمبر 252 چمرے ہاتھ میں تفسیر دور منصور علامہ جلال الدین سیوطی دے رائٹر نے جلد نمبر 293 ورگے دا سجا پاس عبداللہ ابن باز رضی اللہ تعالی عنہ کہندے ہیں اجا میرے مرشد علی نے رکوع وچ سر چایا نہیں جبرائیل آیا تلا کے نازل ہو کہ انما ابریک بلا ہو رسول کو بتا دینا امن الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکات وهم راکعون اللہ فرما مسلمانوں تواڈے حاکم تے ولی تین نے تواڈے حاکم تے ولی تین نے کہ میں اللہ ولی رسول ولی ایک شاہر بطور ولی سورہ مائدہ دی آیت نمبر 55 دے مطابق ولی تین ثابت ہوئے ایک اللہ ولی ایک رسول ولی ایک حادث رکوع زکات دین والا مولا علی ولی اسی شیعہ کلمہ بھی تیری پڑھنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی جدو شیعہ لا الہ الا اللہ پڑھیا اللہ نے ولی منیا جدو محمد رسول اللہ پڑھیا حکومت مصطفیٰ نے اقرار کیتا سجدہ قرآن دی روح نال تیسرا ولی مولا علی یا انما ولیکم اللہ دی آیت قرآن وچ باہر کڈنی پے گی یا علی ولی اللہ پڑھنا پے گا نماز بچائیں گا یا خیرات بچائیں گا میں کہ دونوں شام بچن دیا میں حیدر ہی ہاں اقرار کیتا سارے ولی ہو جا گئے
علی اور مریم کا کسی مقام تے کلمہ اذان یا نماز وچ ولایت دی مخالفت نہ کریں جہنمی ہو جائے گا کدی بھول کے نہ کی نامے علی نہ نماز باطل ہے کدھر تیری نسل باطل نہ ہو جائے میرا پیو لگا جناب کھا سکیا تھوڑا تھوڑا میں ہی لگا حضرت امام محمد باقر علیہ السلام جھوٹ بولنا ہے دھد مرنا ہے اٹکر پچو نال کم لے رہے ہر کسی نو خبر باپ دکھا ممبر میں
ایمان دا فرمان کتھوں پڑھیا ساڈی شیعہ دی کتاب تفسیر صافی 1 تفسیر قمی 2 تفسیر منہج صادقین 3 تفسیر المیزان 4 تفسیر یاشی 5 تفسیر البرہان 6 تفسیر نور الثقلین 7 بصائر الدرجات کتاب 8 بہار الانوار 9 قرآن سنت ساڈیاں 9 تفسیراں چ پنجویں امام محمد باقر علیہ السلام دے فرمان دے مطابق رسول دی نماز وچ بھی نام علی ہے جدوں رسول دی نماز وچ علی نو ولی اللہ دے غلام رسول میں اپنے ایک ایک لفظ کا ذمہ دار ہاں شاہ جی میں ہوائی گلا نہیں کر دینا جذباتی باتاں جڑا مولا علی دے ولایت دے خلاف پونکے بکواس کرے علی دے نام نماز باطل ہے تیرا پیو اپنا تو فرمانے معصوم گا تینوں منتھلی لبدی پیسے لے کے وک گیا تے علی دے نام نماز باطل پہ کر رہا سی تیری نہیں مان دے فرمانے معصوم گا چل بات بڑے بابا تے بڑا بڑا مولانا کفایت اللہ نے ضلع دیدار سنگھ کے بیٹھے کفایت اللہ ہوں کفایت حسین نے یزید تے بار بار کر کے حسینی ہو گئے تے اندرو باہر علی نو ولی اللہ پڑھ کے بندے تھے پہلے دیو بندی سن دیو بند بالکل ہی بند تے پریشانیاں لج پالی کی تھی اے جدو بندہ پڑھ پڑھ کے بندہ بندے دا پتر بنتا پھر علی نو ولی اللہ ہی پڑھتا سلوات بڑا بابا دا بندہ بڑیاں درابیاں گیرا فرق ہے حدیث اگر حیدری کولوں گل کرے تو پھر نہ مننی جے قرآن تے حدیث سنائے تو پھر مان لے پھر نہ کہ میں جنم کیوں گیا جن نے پیتا کتورا وہ منہ چٹے کتورا جڑے ولایت شک کرتے ہیں منہ ویکھ لو انجے جویں چٹ گیا سر بات بڑے بابا تے بلند درد کرا صاحبانی ماں اطاعت کرو اللہ دی اطاعت کرو رسول دی اطاعت کرو جدو شیعہ اشہد لا الہ الا اللہ پڑھیا اللہ دی اطاعت کیتی جدو اشہد محمد رسول اللہ پڑھیا رسول دی اطاعت کیتی جدو اشہد علی ولی اللہ پڑھیا
اولاد اور ما سنینا حجت اللہ پڑھیا پھر اول الامر دے لفظ تو اسا علی تے اولاد علی دی حجت خدا ہم دی گواہی دیتی ہے کولو اضافہ نہیں کیتا ٹانکا نہیں لایا ٹانکے والے مذہب اور ہیں شیعہ مذہب والے محمد دا مذہب ہے شیعہ مذہب پنجل باغ دا مذہب ہے شیعہ مذہب بارہ امام دا مذہب ہے شیعہ مذہب 14 معصوم دا مذہب ہے سیدا دا مذہب ہے کھلا لاون والے دا نہیں اول الامر تو مراد نہ چھوٹا نہ موٹا نہ لمبا نہ ڈھیٹھا نہ کوڈو نہ لمچو نہ رضی اللہ نہ رحمت اللہ نہ آیت اللہ اول الامر تو مراد او ہستی ہے جدے ہاتھ دے وچ پوری کائنات دا کنٹرول ہوے اے سیداں نے اول الامر دا دل کرے مشرق نو مغرب کر دے مغرب نو مشرق کر دے شمال نو جنوب کر دے جنوب نو شمال کر دے مرد نو عورت کر دے بے عورت نو مرد کر دے راضی نے بڑے راضی ہو کے تفسیر کبیر ہوئے اگر باندھ نے اولے نمبر وہ ہو سکتا ہے جو نبی کی طرح پاک ہو معصوم تیری میری کیا حیثیت ہے پلیر والے تم کون ہے کون ہے تم میں کون ہوں مولا علی دی سکی ماں اس ویلے تک جنت دی خوشبو نہیں سنگ سکتی جب تک پتر دی ولایت اقرار نہ کرے اشیاں دی کتاب ہے اعتقادات شے سلوک ساڈی کتاب ہے برادران اسلام دی کتاب میرے ہاتھ وچ کتاب العزم نہ تے ول عمق نہ صفحہ 473 ورگے دا سچا پاس ہے آخری 17 دے بیروت دی چھپی ہے سودا نہ کدے جدو مولا علی دی والدہ انتقال ہویا نبی پاک نے باپ تار کے کفن واسطے پیش کیتی ماں جو آکھیا سی سارے مسلمان رل کے جنوں ماں آکھن نوں امر مومنین کہندے نے جنوں مصطفیٰ ماں فرما من نوں فاطمہ بنت اسد کہندے نے اپنے نگرانی چ قبر وچ تارے تاں جے قبر پاک کی تک قبر تے بیٹھ کے تلقین پڑھی اجی شیعہ تلقین پڑھنے نے جدوں کوئی بندہ فوت ہو جائے اے بندہ منوں کہندا تسی شیعہ تلقینا پڑھدے ہو اسی تے کدی تلقینا پڑھیاں ہی نہیں میں کہیا تواڈے مردے نوں سمجھ آندی ہوئی نہیں حضور ترکین پڑھ کے فارغ ہوئے تھے قبر تے بیٹھ کے بلا ارشاد فرمایا وہ تیرا بیٹا ہے وہ تیرا بیٹا ہے صحابہ کرام نے آگے یا رسول اللہ تک کسی دی قبر تے بیٹھ کے تسا نہیں آگے وہ تیرا بیٹا ہے یعنی دی ماں دی کوئی نبی قبر ہے مصطفیٰ فرمایا میرے رضی اللہ رحمت اللہ جو میں جاننا تسی نہیں جان دے قبر دے اوتے بیٹھا سا مٹی میرے کے رکاوٹ دین میں قبر دے حالات ویکھ رہا تھا حضور فرمایا میں ترکین پڑھ کے فارغ ہویا جنت دیاں حورا آئیاں نے میری چچی جان نوں قبر وچ بٹھایا سوال کرن واسطے مبشر و بشیر آئے نے منکر نہیں منکر منکر کی قبر میں آتا ہے مومن کی قبر میں مبشر و بشیر آتے ہیں یا پھر والد شبیر آتے ہیں فرشتہ پوچھا برب کہ یا فاطمہ تو بنت اسد ہے فاطمہ بنت اسد بتا تیرا رب کون ہے فرمایا اللہ رب عز و جل اللہ میرا رب حضور فرمایا فرشتہ میری چچی جان کو پوچھا من نبی جو کہ تیرا نبی کون ہے میری چچی جان فرمایا نبی جی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیعہ سنی کتاب اچ موجود ہے کہ چا کے کتاب دکھا رہے ہیں جڑی گل کرنا قبر دیاں کندھا تک خدا سامنے نام ہے دریاں کتاب اچ لفظ موجود ہے شیعہ سنی کتاباں وچ چا کتاب الرزم نہ تولم کہ نہ قبر دے وچ مولا علی دی والدہ کول فرشتہ تیسرا سوال کیتا مانو مامو کہ ممریو کہ یا فاطمہ تو بنت اسد فاطمہ بنت اسد بتا تیرا ولی کون تیرا امام کون تیرا ولی کون مولا علی دی والدہ تھوڑی دیر واسطے چپ کر گئی مولا علی دی والدہ اس واسطے چپ نہیں کیتا کہ مولا علی پاک دی ماں نو پتہ نہیں سی بلکہ سوچنا شروع کیتا میں حیدر آکھاں غزنفر آکھاں سرغام آکھاں سدا آکھاں سرور آکھاں نبی پاک نے قبر تے بیٹھ کے رکما دیتا ہو باپ نو کہ چچی جان کا بات آن کی ضرورت نہیں کہ فرشتوں کو بتا دے تیرا بیٹا حیدر ہی تیرا ولی ہے تو مولا علی دی والدہ فرمایا ابنی علی بن ولی اللہ امامی تو اے سیدا لو میرے دوہاں ہتھ وچ قران تے کوڑے تے لعنت ہے جدوں مولا علی دی والدہ نے زبان تے علی بن ولی اللہ جاری فرمایا پھر قبر دے وچ جنت دیاں باریاں کھول دتیاں گئیاں مولا علی دی والدہ نے او جو جنت دی خوشبو سن گئی جدے پتر دی ولادت دا اقرار کیتا سو علی بن ولی اللہ زبان تے جاری فرمایا مر جانا جہان چھڑ جانا پلیر والے دے دے دا علاج تے حکیم لقمان کول وی کوئی نہیں سی جدوں علی بن ولی اللہ تو بغیر علی دی سکی ماں دا گزارا نہیں کھچر علی دا کی بنے گا چوپے کے کھچر والی رشتے دار
کے عیسیٰ تک، آدم تو لے کے عیسیٰ تک نبی نبی نہیں بنے جب تک وہ علی کی بریدہ نہیں پڑے۔ بنی پارے تو پانا، سورہ زخرف تو پانا، ایت نمبر 45 تو پانا، خان کے پاؤں قرآن تو پانا، علی کی بریدہ دی عظمت اور شان تو پانا۔ آواز قدرت ہوں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم واسأل من ارسلنا من قبلک من رسلنا۔ ایت ترجمہ پوچھو پوچھو ان سے یہ نبی کس طرح بنے، رسول کس طرح بنے۔ شیعہ دی کتاب تفسیر نور سکلا ہے، برادران اہل سنت بھائیاں دی کتاب میرے ہاتھ وچ ایک تفسیر غرائب القرآن، تفسیر غرائب القرآن علامہ نظام نے شاہپوریہ دے رائٹر نے جلد نمبر 6/93 ورگ دا سجا پاس ہے 17ویں ستارے تبا بیروت۔ معراج دی رات آدم تو لے کے عیسیٰ تک سارے نبیاں نوں کالی کملی والی سرکار نے نماز پڑھائی، چونکہ سید المرسلین انسان نماز پڑھا کے حضور نے سارے نبیاں نوں پوچھا قل کلام ابو استم، آدم تو لے کے عیسیٰ تک دے نبیو دسو تانوں درجہ نبوت کیویں ملیا؟ سارے نبیاں نے ایک زبان کیا کیا لا ولایت کوا ولایت علی ابن ابی طالب۔ یا رسول اللہ پروردگار عالم نے اس ویلے تک سانو نبی بنائے نہیں، رسول فرمائے نہیں سونے جب تک تیرے تے تیرے ویر علی دی ولایت دا اساں اقرار نہیں کیتا۔ او جھوٹیا، او جھوٹیا، تیری کیا حیثیت ہے؟ تو کہنا علی دی ولایت کوئی شے نہیں چلی، ماں دے پترا علی نو ولی اللہ نبیاں معصوماں تے واجب ہے، تیری بڑی کیا حیثیت ہے؟ اے تے نبیاں معصوماں تے واجب ہے، نبی نبی نہیں بنے جب تک تو ہی تو رسالت بعد نہ اقرار ولایت نہیں کی۔ پاک رسول دا بھی ولایت علی تو بغیر گزارا چھٹا پارا سورہ مائدہ نمبر 67 بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین۔ فرمایا ہے لگے کہ پرانا نام سی تاج الدین قادری نقشبندی رضوانی سائیاں زیارت کرائی، انہیں آخیا انہوں چھڈ حیدری ہو جا۔ مقام پہ مولا علی کی ولایت کا حکم لے کر نازل ہوئی۔ سبحان اللہ، میری تقریر دا حافظ کفایت نے ترجمہ کر چھڑے جو ہے یہ صحیح گل کی ہے۔ ولایت دے علی دا اقرار نہیں کر دیو، یزید نو گھر جوائی رکھ لے۔ صلوات پر اللہ اللہ صلی اللہ محمد و کربلا دی جنگ شمری یزید بھی پڑھتا سی، یہ مطلب ہے جڑا دو کرمے آکھے اوہدے تے شک ہو سکتا ہے، جڑا ولایت علی دی گواہی دے منافقت نہیں کردا،
دو گواہیاں دے اور رسول دے نواسے دے گھر تے خنجر وی چلا سکدے اپنا ایمان کامل کرنا ہے تے چھویں ایمان دے فرمان دے مطابق احتجاج تے اسی میرے کولے فرمایا فائدہ کار آ تو پتا ہے تا کہ تے تاک پتا تے تو تاک پتا تے تو تاک پتا میرے صادق امام فرمایا میرے شیعہ تواڈے جتھے کوئی بندہ جس ٹائم کوئی بندہ توحید و رسالت کی گواہی دے اس پر لازم ہے میرے دادی علی کی ولادت کی گواہی دے قرآن میرے سر تے پروئے سہی دا او کسے معصوم نے ڈکا نہیں لایا ایتھے علی نو ولیلا پڑھو تے ایتھے نہ پڑھو ایتھے پڑھو تے ایتھے نہ پڑھو ایک پنڈ پڑھو تے دوجے پنڈ چھڈ دیو تیجے پنڈ پڑھو تے چوتھے نا فرمایا جتھے توحید و رسالت کی گواہی دیو اوتھے ولایت علی کی گواہی دیو لہذا میں کلمے چ بھی پڑھنا میں اذان چ بھی پڑھنا میں نماز بھی تشہد چ بھی ولایت علی کولو نہیں پڑھدا فرمانے معصوم دے ماشاءاللہ پہنچا جو تیری طرف نازل کیا جا چکا اگر تو سنیا نہ پہنچایا تے سارے تک کچھ کیتا یہ حدیث قدیر برادران اسلام دے 360 علماء نے جنہاں حدیث قدیر اپنی کتاباں وچ لکھی ہے سیاستاں وچوں ترمذی شریف ابن ماجہ تے سنن نسائی وچ حدیث قدیر اے میرے ہاتھ وچ کتاب مرقات شرح مشکوات مرقات شرح مشکوات شریف نواز شریف نہیں ایک صحابہ نے صحابہ دی جوڑی روایت کر دی نبرا بنا تے بما ذات نن کنا سوتر من من لبک تیرے کھمنا کھبیا دی علی فقال لت مطال من نیا لبک کل محمد نے منا سی کال بلا فقال نیا لبک کل محمد نے منا سی کال بلا قال اللهم من كنت مولا هو فهذا لي البر اللهم بال ما ولا ما من ذا فلك يوم بعد ذلك فقال هنيا هنيا بابر بات بخر بخر لگی بنا بتال بس بات من سایتا مولا یا مولا کل مومن ما مومن تروا هو احمد ایک صحابہ نے صحابہ دی جوڑی روایت کر دی نبی جی تو برا بن حضرت زید بن ارقم کہندے جی تو قدیر تے مقام تے اترے سرکار نے پلانا دا ممبر بنایا اے جنہاں دے نسن دا خطرہ سی پلان دا کہ پہلے پیر تھلے رکھ لے سوا لکھ دا مجمع ہی لکھ تک سارا ہی قدیر قوم تے آخری حد دے موقع تے حضور نے لوگاں کو اللہ دی توحید اقرار لے اپنی رسالت دا پھر بازو چاک کے فرمایا جس جس کا میں مولا اس اس کا جس جس کا میں مولا اس اس کا نبی دسنا چاہتے سن جی میں محمد فرشیاں دا مولا علی فرشیاں دا مولا جی میں عرشیاں دا مولا علی عرشیاں دا مولا جی میں مکیاں دا مولا علی مکیاں دا مولا جی میں مدنیاں دا مولا علی مدنیاں دا مولا جی میں پہاڑاں دا مولا علی پہاڑاں دا مولا جی میں غار والےاں دا مولا علی محمد رضی اللہ رحمت اللہ دا مولا علی رضی اللہ رحمت اللہ دا مولا جے میں محمد اپنیاں بیویاں دا مولا علی میریاں بیویاں دا مولا ایک دوست منوں کہندا ہوش ہوش نال سنو بھائی جی ایک دوست منوں کہندا 5-12 14 میرا قبول فرمائے ایک بندہ علی دی ولایت دا اعلان تے نہیں سی نا مولا علی دی خلافت دا اعلان سی تے میں کہا ہور کیڑا اعلان سی کہندا ایک بندہ مولا علی دی ہتھی پے گیا تے نبی نے بازو چاک کے آکھیا دیکھ لو میرے چاچے دا پتر میں کہا مولا دا مطلب چاچے دا پتر ہے کہندا ہاں میں کہا اللہ قران وچ فرمایا نعم المولا ونعم النصير اللہ کہندا میں بہترین مولا دا ترجمہ کی کرے گا اللہ بہترین چاچے دا پتر ہے کہ مولا علی دی ولایت تو علی نو ولی اللہ تو مولا دی خلافت تو ہٹان واسطے بے ایمانہ بڑے بڑے بہانے کڑے نے کوئی 17 کمانے کیتے نے مولا دے لوکاں ولایت علی تو ہٹان واسطے اے بندے نے ترجمہ کیتا نبی بازو چاہ کے رکھیا جی دا میں گوانڈی مولا علی گوانڈی ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਮੂੰਹ ਗਵਾਂਢੀ ਦਾ ਸਣਾ ਸਿੱਧੇ ਸਵਰ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਜਮੇ ਤੇ ਖਲਾਰ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟਿੰਡਾਂ ਸਾਧਨ ਦੀ ਲੋੜ ਕਾਦੀ ਸੀ ਨਾ ਬਜਵਾ ਤੇ ਸਹਿਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਨਬੀ ਬਾਦੂ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਉਹਦਾ ਅਲੀ ਯਾਰ ਰੋਂਦੀ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਲਾ ਲੈ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੇ ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਵੀ ਤਰਜਮਾ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਦੋਸਤ ਉਹਦਾ ਵੀ ਦੋਸਤ ਅਦਰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਮੰਨਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਸ਼ਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਫਾ 565 ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੋਏ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਐ ਅਬੂ ਤਾਲਕ ਕੇ ਬੇਟੇ ਆ ਸਲੇ ਕਰ ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਮਾਮ ਮੂਮਿਨ ਮਰਦੋ ਕਾ ਮੌਲਾ ਤਮਾਮ ਮੂਮਿਨ ਔਰਤੋ ਕਾ ਮੌਲਾ ਮੁਝ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਸਲਵਾਤ ਬਰੈ ਬਾਬਾ ਤੇ ਬਲਾ ਹੁਣ ਜਰਾ ਗੌਰ ਕਰ ਸ਼ੀਆ ਬੈਠਾ ਸੁਣੀ ਬੈਠਾ ਦਿਲਦਾਰੀ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ
ਪਾਗਲਾ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤਰਜਮਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨਬੀ ਬਾਜੂ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਦੋਸਤ ਉਹਦਾ ਅਲੀ ਦੋਸਤ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਅਲੀ ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਔਰਤਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੌਣ ਕਰ ਰਹਾ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਤਰਜਮਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਦਿਨ ਬਾਜੂ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਉਹਦਾ ਅਲੀ ਯਾਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਤੇ ਜਿਸਦਾ ਮੈਂ ਵਾਰਸ ਔਰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਉਸਦਾ ਅਲੀ ਵਾਰਸ ਔਰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਮੌਲਾ ਬਮਾਨਾ ਇੱਥੇ ਵਾਰਸ ਔਰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਵਲੀ ਬਮਾਨਾ ਵੀ ਵਾਰਸ ਔਰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਰੀਬਾ ਮਾਣਾ ਯਾਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਸ਼ਰੀਫ ਅੱਛੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਨਿਕਾਹ ਇਲਾ ਬਿਵਲੀਨ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਵਲੀ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾ ਲਈ ਜਾਏ ਤੇ ਵਲੀ ਦਾ ਜੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤਰਜਮਾ ਯਾਰ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਕੀ ਤਰਜਮਾ ਕਰੇਗਾ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੇ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸਮੇਟ ਰਿਹਾ ਥੱਕਦੇ ਬੈਠੇ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਦਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਦੀਨ ਰੋਜ਼ਾ ਦੀਨ ਹਜ ਦੀਨ ਜ਼ਕਾਤ ਦੀਨ ਖੁਮਸ ਦੀਨ ਜਿਹਾਦ ਦੀਨ ਤਵੱਲਾ ਦੀਨ ਕਬਰਾ ਦੀਨ ਅਮਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਜਦਬਰ ਕਰਦੀ ਪਰ ਐਸੇ ਜਾਣੇ ਦੀਨ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਦ ਤੱਕ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦੇ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਬੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਨਾ ਕਹੇ ਤੇਰਾ ਕਲਮਾ ਅਜ਼ਾਨ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਠਹਿਰਾ ਲਓ ਇਨਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਣਾ ਬਾਕੀ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤਫਸੀਰ ਨੂਰ ਸਕਲਾ ਹੈ ਬਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਮਰ ਸਭਈ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦੀ ਸਭਈ ਸ਼ਹੀਦ ਦੂਸਰੀ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ ਸਵਾਇਤ ਮੁਲਕ ਦਾ ਸਭਨ ਮਦਦ ਹੈ 149 ਵਰਗ ਦਾ ਸੱਜਾ ਪਾਸ 70 ਬਾਲਾ ਦਾ 14 ਅਬੀ ਸੇ ਕੁੰਦੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੋਏਗਾ ਸੋਹਣੇ ਮੱਕੀ ਤੇ ਮਿੱਟਾ ਬਦਰੀ ਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਕੇ ਫੂਗੁਮ ਇਨਨਾ ਗੁਮ ਮਸੂਲੂਨਾ ਆਮ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੌੜ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵਾਦੇ ਕੁਦਰਤ ਆਈ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਕੀਤਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਦੁਨੀਆ ਚੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਰੀ ਦਾ ਪੜਦੇ ਸਨ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਤੋੜ ਦਿਓ ਜਿਹੜੀ ਨੂੰ ਮਰੀ ਦਾ ਚ ਸ਼ੱਕ ਕਰਦੇ ਸਨ ਜਹੰਨਮ ਵਿੱਚ ਉਲਟਾ ਲੜਕਾ ਦਿਓ ਪਿਓ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਵਲੀ ਦਾ ਪਾਣਿਆ ਖੁਲਾਸਾ ਅਸੀਂ ਜ਼ਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਵਲੀ ਦਾ ਪਾਣਿਆ ਅਲੀ ਨੂੰ ਵਲੀ ਦਾ
ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਸੁਣਾ ਮਿਸਾਦ ਗਿਆ ਤਰ ਮਰੂ ਨਾਖ ਵਿੱਚ ਲਹੋ ਜਾਉਂਦੇ ਨਾ ਮਰੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਨਬੀ ਫਰ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਦੀਨ ਹੀ ਕਾਮਲ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਮੂਮਨ ਹੀ ਕਾਮਲ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੀ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਦਾ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਤੱਕ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਚਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣੇ ਆ ਜੇ ਰਸੂਲ ਮਨ ਕੁਲ ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਕਹਿ ਕੇ ਗਦੀਰ ਵਿੱਚ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਨਾ ਕਰੋ ਨਬੀ ਦੀ ਨਬੂਤ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਦੀਨ ਮੁਕੰਮਲ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦੇ ਐਲਾਨ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਬਿਹਾਰੂ ਨਬਾਰ ਚ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚਾ ਹਮਜ਼ਾ ਨੂੰ ਉਮਰ ਬਬਰ ਦੀ ਖਤੀ ਤੇ ਤਰ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪੜਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਰਾਇ ਕਿਤਾਬ ਸ਼ਾਇਦ ਸਦੂਕ ਦੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਬੇਵਾਲਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਆਪਣੀ ਵਾਲਦ ਸੈਯਦਾ ਆਮਨਾ ਨੂੰ ਕਬਰ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪੜਾਇਆ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਬਿਨਾਂ ਤੇਰੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਪਾਣੇ ਆ ਅਲੀ ਅਨਵਰੀ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਖਤਮ ਹੈ ਨਬੂਤ ਦੀ ਮੋਹਰ ਅਲੀ ਅਨਵਰੀ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਦੱਸਦਾ ਨਬੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਵਲੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਿਸ ਨਬੀ ਆਉਣਾ ਵਲੀ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਕੇ ਆਉਣਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਅਲੀ ਵਲੀ ਲਾ ਪੜਨ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਮੈਂ ਦਲਾਇਲ ਦਿੱਤੇ ਆਇਤਾਂ ਹਦੀਸਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੀ ਨਦਰੀ ਨਾ ਪੜੀ ਨਾ ਵਾ ਆਖਿਰ ਦਵਾਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਓ